यूएई इंडिया में $50 बिलियन की इन्वेस्टमेंट करेगा। इंडिया को देख लें, कब हमारे साथ आज़ाद हो रहे हैं तो उनकी करेंसी की वैल्यू देखें, हमारी देखें, वहाँ पे तरक्की देखें। पॉसिबिलिटी है कि हम ये देखें कि नेक्स्ट ईयर में जो है वो इसको अनाउंस किया जाए। मकबूजा कश्मीर में देखें, इस टाइम ये कंडीशन है कि आज़ाद कश्मीर के लोग, मकबूजा कश्मीर के लोग सिवाय चंद शहरों के इंडिया के साथ रहना पसंद कर रहे हैं। नारे लगाते हैं। उसकी रीज़न ही यही है कि वहाँ पे इन्वेस्टमेंट आ रही है, वो लोग अपनी आवाम को सहूलत दे रहे हैं। फिर क्या हुआ, उन्होंने कहा अपनी भिखारियों को रोक लें। भिखारी जो है वो चलते चले आ रहे हैं, प्लीज खुदा का वास्ते अपने भिखारियों को रोक ले, हमारे मुल्क को तंग कर मारा है। तो हम तो अपने जो हमारे मतलब सिलसिला है ना वो खराब करने में हम ज्यादा देर नहीं लगाते। तो एक मुसलमान मुल्क का एक नॉन मुस्लिम कंट्री पे इतना बिलीव क्यों है? बिलीव आप तो इंडिया की बात ना करें, क्योंकि वो इतना तरक्की कर चुका है, आप 50-100 साल भी उनका मुकाबला नहीं कर सकते। जब वहां पर इन्वेस्टमेंट की बात की जाती है तो दूसरी तरफ से भी उनके लिए सहूलियात, फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं। इंडिया में ये है कि इंडिया में जो है कानून है, हमारे अंदर कानून सिर्फ आर्मी वालों का है, डंडा है यहाँ पे, तो जो वो चाहते हैं वही हो रहा है। जो खबर हमारे सामने आ रही है वो ये है कि अबू धाबी की तरफ से ये कंसिडर किया जा रहा है कि इंडिया के लिए $50 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का प्लान है और ये अगले कुछ महीनों में इसकी अनाउंसमेंट हो जाएगी। इसकी जो डिटेल्स हमारे सामने आ रही हैं उससे हमें ये पता चलता है कि जो अबू धाबी है वो सेकंड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है इंडिया का, और ऑलरेडी इंडिया और अबू धाबी के बीच, इंडिया और यूएई के बीच बहुत से बड़े एग्रीमेंट्स हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर सेकंड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की ट्रेड होती है, इन्वेस्टमेंट जो है दोनों तरफ के एग्रीमेंट्स होते हैं। और इससे पहले कई एक खबरें ऐसी आ चुकी हैं कि जब जो दोनों कंट्रीज के बीच हुआ वो हमने आप तक पहुंचाया। अच्छा, इंडिया की तरफ से यूएई के लिए बहुत सी ऐसी कामों में छूट दी गई और उनको जो ट्रेड है उसके लिए टैक्स की छूट दी गई। जो भी इसमें खबरें आई हमने आप तक पहुंचाई कि कैसे जब वहां पर इन्वेस्टमेंट की बात की जाती है तो दूसरी तरफ से भी उनके लिए सहूलियात, फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं। लेकिन अब ये खबर अपनी जगह पर कितनी अहम है, इस वक्त जो इंडिया के ताल्लुकात हैं गल्फ के साथ, उसमें इसका क्या एंगल है, और इसी के साथ पाकिस्तान के लिए ये खबर कितनी अहम है। क्योंकि खबर ये हमें बताती है कि आप अपने ताल्लुकात को, अपने रिलेशंस को कैसे अच्छा बना सकते हैं और उससे कैसे फायदा उठा सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान और यूएई के जो ताल्लुकात हैं वो भी कुछ कम पुराने नहीं। लेकिन नरेंद्र मोदी के दौर में जब इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने ये सोचा और अपने रिलेशंस जो हैं वो बेहतर बनाने शुरू किए, तो इस दौरान हमने ये देखा कि पिछले एक डेकेड में यूएई और इंडिया के जो रिलेशंस हैं वो बहुत बेहतरीन हो गए। इंडिया की मौजूदा हुकूमत ये सोचती है कि अब हम गल्फ कंट्री से और यूएई के साथ, अबू धाबी के साथ हम रिलेशंस जो है वो ऐसे बनाएं और ट्रेड होनी चाहिए और इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। तो फिर हम ये देखते हैं कि उनके वजीर आजम की तरफ से जो है वो दर्जनों विजिट जो है वहां पर किए जाते हैं कुछ सालों के अंदर। अच्छा, अब आप जानते हैं कि जो लास्ट विजिट था नरेंद्र मोदी साहब का, तो उसमें बहुत से ऐसी खबरें सामने आई थी कि बड़े इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है। तो कहा अब ये जा रहा है कि ये जो इन्वेस्टमेंट है $50 बिलियन, ये अगले चंद दिनों में या चंद महीनों में सामने आएगी, इसका ऐलान किया जाएगा। अभी भी बहुत से लोगों को इस इन्वेस्टमेंट का मालूम है कि अबू धाबी ने $50 बिलियन इंडिया में इन्वेस्ट करने हैं, लेकिन उसको जो लोग जानते हैं वो अभी ये कह रहे हैं कि इसको जो है वो पब्लिक ना किया जाए। ये बात है, हुआ है और ऐसा होना है, लेकिन इसको अभी पब्लिक ना किया जाए। और ये कहा जा रहा है कि अब एक मीटिंग होगी यूएई की अथॉरिटीज और इंडिया की अथॉरिटीज और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ, जब उनकी कोई मीटिंग्स होंगी उसके बाद इसको अनाउंस किया जाएगा। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि हम ये देखें कि नेक्स्ट ईयर में जो है वो इसको अनाउंस किया जाए। तो इससे ये भी बात है कि देखिए ये जो है स्ट्रेंथन होती है हुकूमत, जिस हुकूमत में ये हो रहा है वो स्ट्रेंथन होती है, और आगे हैं इलेक्शन। तो पायन गल हो रही है कि जो मोदी साहब के जो ओपोनेंट्स हैं जी राहुल गांधी साहब, तो उनको जो है वो बड़ी फिक्र शिक्र पड़ जानी चाहिए इसके ऊपर। इसकी वजह ये है कि वोट होर उथे जान लग गया है।
کیونکہ یہ جو انویسٹمنٹ ہے اب اس کی اناؤنسمنٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ اناؤنسمنٹ جو ہے نیکسٹ ایئر میں ہوگی. اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ دنوں میں یا اگلے چند مہینوں میں اناؤنسمنٹ ہوگی تو نیکسٹ ایئر میں ہوگی, اور نیکسٹ ایئر جو ہے وہ الیکشن کا آگے ہے, اور اس کے بعد جو دیکھ لیں پھر آپ. ٹھیک, میں جو ملک کا دیوالیہ پن کی بات کر رہی ہوں جو ہونے والا تھا اکانومی کا, ان دنوں میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ہمیں ایم ایف کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جناب جو آپ کے بردرز یا برادرلی یا فرینڈلی کنٹریز ہیں ان سے اگر ہمیں گارنٹی ملے گی, تو اس میں کون تھا؟ اس میں یو اے ای اور سعودی عربیہ تھے جنہوں نے گارنٹی دی. پاکستان کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے بھی یہاں تک خبریں آئیں کہ یو اے ای نے یہ کہا ہے کہ جناب ہم بیل آؤٹ کر دیتے ہیں, بتائیں ہم کروا دیتے ہیں, پاکستان کو نکال دیتے ہیں منجدار سے. وہ تیار تھا یو اے ای نکالنے کے لیے, حالانکہ ایسا ہوا نہیں, لیکن یعنی اس میں یہ نہیں ہوا کہ جی وہ پیسہ ہمارا قرضہ سارا دے دے, ایسا کون کرتا ہے. لیکن یہ ضرور ہوا کہ وہ بھی منجدار سے نکالنے والی ہی بات ہے کہ آئی ایم ایف کے کو جو جس کی گارنٹی چاہیے تھی تو پاکستان کی طرف سے سعودی عربیہ اور یو اے ای ان کنٹریز نے جو ہے گارنٹی دی, اور چائنا نے جو ہے قرضہ رول اوور اور وہ سارا کیا, اور گارنٹی ان کی طرف سے دی گئی اور پیسے بھی دیے گئے. سعودی عربیہ تو بار بار تیل اور پیسے جو ہے دیتا ہے, لیکن دیکھیے ہم ریلیشنز خراب کرنے میں ماہر ہیں. ہوا کیا کہ دیکھیے اب پچھلے کچھ دنوں میں دیکھا کہ وہاں سے پاکستانیوں کو نوکریوں سے نکالا بھی گیا, ملک سے بھی نکالا گیا, کئی ایک کو سزاؤں کی بھی ہوئی, اور پھر کیا ہوا انہوں نے کہا اپنی بھکاریوں کو روک لیں. بھکاری جو ہے وہ چلتے چلے آ رہے ہیں, پلیز خدا کا واسطہ اپنے بھکاریوں کو روک لیں, ہمارے ملک کو تنگ کر مارا ہے. تو ہم تو اپنے جو ہمارے مطلب سلسلہ ہے نا وہ خراب کرنے میں ہم زیادہ دیر نہیں لگاتے. ہم نے یہ سنا ہے کہ جی ابو ظہبی یو اے ای $50 بلین کی انویسٹمنٹ ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا میں کرنے جا رہے ہیں, لیکن اگر پاکستان کی بات کریں تو ہمیں یو اے ای صرف اور صرف $1 بلین, $2 بلین, $3 بلین کا قرضہ ہی دیتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان کی عوام موجود ہے. سب سے پہلے سر یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کی کیا صورتحال ہے, کوئی فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے کہ نہیں؟ فی الحال تو بالکل ہی نہیں آ رہی فارن انویسٹمنٹ. اس وجہ سے اس کی ریزن یہ ہے کہ کوئی لا اینڈ آرڈر ہی نہیں ہے ہمارے ملک میں, نہ کوئی لا ہے, نہ کوئی کہیں پہ کوئی انصاف ہو رہا ہے. یہاں پہ یہ ہے کہ اپنی عوام کو ٹرسٹ نہیں ہے ہمارے گورنمنٹ کے اوپر, تو باہر کے ممالک ہمارے اوپر کیسے ٹرسٹ کریں گے. جہاں پہ بھی دیکھیں باہر کے ملک میں ہر جگہ پہ جو ہے جس کو بھی دیکھیں گے آپ, تو وہاں پہ انویسٹمنٹ تو آ رہی ہے. اس کی ریزن یہی ہے کہ وہاں پہ گورنمنٹ اچھی ہے, وہاں پہ لا ہے, وہاں پہ جہاں پہ ججز ہیں, عدالتیں ہیں, وہ فیصلے دیتی ہیں اور ایک اچھے فیصلے آتے ہیں. اور ہمارے ملک میں کوئی قانون نہیں ہے, کسی قسم کا بھی نہیں ہے, لوگوں کو ٹرسٹ نہیں ہے ہمارے اوپر. اگر ہم یہ خبر کی بات کریں کہ ابو ظہبی جو ہے $50 بلین جو ہے انڈیا کے اندر انویسٹ کرنے جا رہا ہے, ایز اے پاکستانی یہ خبر پاکستان کو کتنا افیکٹ کرنے والی ہے؟ پاکستان کو تو یہ لازمی سی بات ہے افیکٹ کرے گی, لیکن ان کو اثر نہیں پڑتا نا. اس وجہ سے نہیں پڑتا کہ یہ اپنی عوام کو کوئی سہولت نہیں دے رہی. تو باہر کے ممالک کو ہمارے ملک کے اوپر کیسے ٹرسٹ ہوگا؟ سب سے بڑی وجہ یہی ہے ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ نہ آنے کی کہ ہمارے ملک میں کوئی قانون نہیں ہے. جب عدالتیں صحیح فیصلہ کریں گی, ججز صحیح فیصلہ کریں گے, تو ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ بھی آئے گی. اور یہ انڈیا کو دیکھ لیں کب ہمارے ساتھ آزاد ہو رہے ہیں, تو ان کی کرنسی کی ویلیو دیکھیں, ہماری دیکھیں, وہاں پہ ترقی دیکھیں. مقبوضہ کشمیر میں دیکھیں اس ٹائم یہ کنڈیشن ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ, مقبوضہ کشمیر کے لوگ سوائے چند شہروں کے انڈیا کے ساتھ رہنا پسند کر رہے ہیں. نعرے لگاتے ہیں. اس کی ریزن ہی یہی ہے کہ وہاں پہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے, وہ لوگ اپنی عوام کو سہولت دے رہے ہیں. لیکن ہمارے ملک میں کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, جس کی وجہ سے یہاں پہ یہ پرابلم ہو رہی ہے. دوستوں, جیسا آپ نے دیکھا ویڈیو میں کہ جب سے یو اے ای نے $50 بلین انڈیا میں انویسٹ کرنے کی بات کی, تب سے پاکستانی میڈیا جل کر راکھ ہو گیا. وہیں دوسری طرف پاکستانی جنتا بھی اپنے سیاست دانوں سے کافی زیادہ دکھی ہے اور اپنے سیاست دانوں کو کافی زیادہ برا بھلا بول رہی ہے. آپ کو بتا دیں کہ جہاں پہ انڈیا میں اتنی بھاری انویسٹمنٹ آ رہی, وہیں دوسری طرف پاکستان کٹورا لے کر کے بھیک مانگ رہا ہے, کیونکہ اسے کوئی بھیک بھی نہیں دے رہا. اور وہ یہ دیکھ کر کے کافی زیادہ جل رہا ہے کہ انڈیا کو لوگ اتنے $1 بلین میں انویسٹ کر رہے ہیں, لیکن ہمیں کوئی $1 بلین بھی نہیں دینا چاہتا. آپ کو پتا ہوگا جب سے بھارت کی اکانومی اتنی تیزی سے بڑھ رہی, تب سے ہر دیش بھارت میں انویسٹ کر رہے ہیں اور ہر دیش بھارت کے ساتھ بڑھنا چاہتے ہیں. اسی کی تازہ مثال ہے کہ یو اے ای اور امریکہ, تمام بڑے دیش انڈیا میں بہت زیادہ پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں. آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ بنے رہیں.